नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम है ऑफ द रिकॉर्ड और मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। अब बलूचिस्तान है सूबा, बलूचिस्तान में हम मौजूद हैं और बलूचिस्तान का ज़िला है खुजदार, उसकी तहसील है जहरी और ये है उसका नूरगामा बाज़ार। यहाँ पर आबादी है तकरीबन 75,000 और यहाँ पर हमारा आना और मौजूदगी इस वजह से है कि अक्टूबर से पहले यहाँ पर एक प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा था और प्रोपेगेट किया जा रहा था मुख्तलिफ सोशल मीडिया चैनल्स पर कि यहाँ पर रियासती अमलदारी नहीं है। इस पूरे इलाके की बात करूँ, इस बाज़ार की बात करूँ, ये यहाँ पर सनाउल्लाह ज़हरी साहब यहाँ पर से रुकन सूबाई असम्बली हैं। अख्तर मेंगल साहब यहाँ पर से रुकन कौमी असम्बली थे, लेकिन वो अपने ओहदे से रिज़ाइन कर चुके हैं, अपनी सीट छोड़ चुके हैं। लेकिन ओवरऑल अक्टूबर ऑनवर्ड्स अब यहाँ पर सिचुएशन ये है कि यहाँ पर पाक फौज की जानिब से आकर जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी मदद से और पुलिस की मदद से यहाँ पर अमन व अमान कायम कर दिया गया है। अच्छा, ये सूरत हाल बलूचिस्तान की क्यों इम्पोर्टेंट है? बलूचिस्तान रकबे के हिसाब से आधा पाकिस्तान है, 46% बनता है तकरीबन, और यहाँ पर जितना हम ट्रैवल करके आए हैं, पाकिस्तान में ऐसा कहीं नहीं होता कि आपको 2-2 घंटे ट्रैवल करके किसी एक जगह पर और बाय एयर ट्रैवल करके किसी एक जगह पहुंचना हो। लेकिन यहाँ पर बलूचिस्तान इज़ अ वास्ट एरिया और यहाँ पर अमन व अमान की जो सूरत हाल है उसमें जो चैलेंजेस दरपेश हैं उसकी भी एक ये रीज़न है। तो आज के इस प्रोग्राम में हम बेसिकली काफ़ी चीज़ों का अहाता करने की कोशिश करेंगे। एक तो ये कि इस इलाके में सूरत हाल क्या है, लोकल्स क्या सोचते हैं, चैलेंजेस क्या थे, किस तरह से उससे नबरदाज़मा हुए, और किसी भी मसले के हल के लिए पाक फौज के साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, उनकी मौजूदगी और जो सियासी लोग हैं उनका यहाँ पर मौजूद होना, आवाम को ये बात समझाना कि क्या बात उनके मुफाद में है और क्या नहीं, ये कितना ज़रूरी है, इस एस्पेक्ट पे भी हम बात करेंगे। बलूचिस्तान ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है और कोई तसव्वुर नहीं है बलूचिस्तान के बगैर पाकिस्तान का, और इसी वजह से हम ये देख रहे हैं कि काफ़ी ऐसे मेजर्स लिए गए हैं जिससे यहाँ की हालत-ए-ज़ार बदले, यहाँ के लोगों की हालत-ए-ज़ार बदले, चीज़ें बेहतर हों, ना सिर्फ ये कि बलूचिस्तान के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए। तो आइए जी, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और इस सिचुएशन पर ज़रा बात करते हैं। नूरगामा बाजार जहरी में मैं इस वक्त मौजूद हूँ, तो ज़रा बात करते हैं यहाँ पर जो शॉपकीपर्स हैं, कारोबारी सूरत हाल क्या है, क्या सोचते हैं अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर जी। जब से यहाँ पर अब पुलिस आई है, पाक फौज आई है, अमन व अमान की सूरत हाल अब आप कहते हैं खासी बेहतर हो गई है? अल्हम्दुलिल्लाह अमन व अमान बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह, क्योंकि पहले आ गया था थोड़ा सख्ती था। अच्छा, अभी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल क्लियर किया हम लोगों को, बाजार को हमारा अभी अल्हम्दुलिल्लाह 9 से लेकर सुबह के दोपहर 6 बजे तक अल्हम्दुलिल्लाह बाजार हमारा खुला है। फिर उसके बाद कर्फ्यू भी होता है। इससे पहले जो सूरत हाल थी, कुछ लोग आते थे, वीडियोस बनाते थे, प्रोपेगेंडा करते थे, अब उसका खात्मा हो गया, अब वो लोग तो नहीं आते? नहीं, इधर अभी तक जब से पाक फौज आया ये बिल्कुल हमने देखा है भी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। और बाकी चीजें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो जाएंगी। बस बाकी चीज ये सर आपको खुद पता है कि हमारा नेटवर्क का मसला है, नेटवर्क का मसला है, आपको खुद पता है बैंक हमारा 1 साल से बंद है। ये सारे कारोबार वाले बंदे, जितने दुकानदार थे, सब बेचारे लोग फंस गए इधर। यहाँ पर जो इस वक्त सूरत हाल है अमन के हवाले से, बाकी अब ठीक है यहाँ पर? हाँ सर, बिल्कुल ठीक है। हम शुक्रिया अदा करते हैं पाक फौज का कि उन्होंने आया और हमारे हालात कंट्रोल कर लिए। पहले तो हालात बहुत ख़राब थे, अब बेहतर है माशाल्लाह से। सर यहाँ पर हमें कमियाँ है सिर्फ वाईफाई और बैंक का। सर यहाँ से लोग जाते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट पैसे लेने के लिए खुजदार, तो उनको बहुत मुश्किलें दरपेश आती है। सर नादिरा माशाल्लाह से अभी आ गया, 1 महीने से ज़बरदस्त है, काम चल रहा है। अच्छा। और हमें कोई और मुश्किल नहीं है, सिर्फ हमें यही मुश्किलात है। और हम शुक्रिया अदा करते हैं पाक फौज का कि उन्होंने आए और हालात बेहतर कर दिए। अच्छा, दूसरा ये कि अस्पतालों वगैरह की क्या सूरत है? कोई हॉस्पिटल वगैरह है यहाँ पर? जी हाँ सर, हॉस्पिटल है, लेकिन हॉस्पिटल में अद्वियात नहीं है सर। अद्वियात बेहतर नहीं, उसका मामला भी हल हो जाए तो बहुत बेहतर होगा। यहाँ पर जैसे आप लोग अपना कारोबार कर रहे हैं, दुकानें आपकी हैं, तो पहले आज से 5-6 महीने पहले, 7 महीने पहले क्या मसले थे? अब जो है वो सर मसले हुई थे, बस यहाँ पर कारोबार बिल्कुल ना होने के बराबर था सर। यहाँ पर हालत भी सही नहीं थे,
خوف تھا, یہاں پر لوگ کاروبار کرنے کے لیے نہیں آ سکتے تھے. اچھا جی ہاں, اب ماشاءاللہ پاک فوج آئے ادھر, ماشاءاللہ حالات. تو خوف کیوں تھا؟ مطلب جو لوگ آتے تھے وہ کیا کرتے تھے؟ ڈراتے دھمکاتے تھے, مارتے پیٹتے تھے؟ ظاہر سی بات ہے سر, ان کے ہاتھ میں تو بندوق نہیں ہے سر. وہ آتے تھے کاروبار کرنے کے لیے, یہاں پر لوگوں کو دیکھتے تھے. ان کے پاس 5-6 بندوقیں تھے. اچھا جی ہاں سر, یہی صورتحال تھا ہمارے بازار کا. اس وجہ سے غریب لوگ ڈر جاتے تھے اور یہاں بازار میں نہیں آ جاتے. یہاں پر اس بازار میں, اس جگہ میں آج سے 6-7 مہینے پہلے یہاں کی حالت کیا تھی؟ کیا سر ابھی ٹھیک ہے. ابھی ٹھیک ہے؟ ابھی ٹھیک پہلے کیا تھا؟ پہلے بھی سر صحیح تھا, لیکن کوئی مسئلہ وغیرہ تو ہوگا نا؟ تھوڑا تھوڑا ہوتا تھا, زیادہ نہیں. جی سر. لیکن اب وہ جو تھوڑا مسئلہ تھا وہ بھی حل ہو گیا؟ حل ہو گیا سر. ہم لوگ بینک کے لیے ہم لوگ پریشان ہیں. ادھر سے کچھ اٹھاتا ہے, ہم لوگ جاتا ہے رستے پر, دور جانا پڑتا ہے. دور جانا پڑتا ہے. چور سارے کھڑے رستے پر, ہم لوگوں کو پکڑ کے پھر لے جاتا ہے. سالوں کا وہی ہے ہم لوگوں کا. تو اس میں جو آپ کے مقامی ایم پی اے ہیں, جی ان سے آپ نے بات کی, وہ زہری صاحب ہیں؟ جی ثناء اللہ زہری ہیں. تو ان سے کوئی بات ہوئی ہے؟ وہ آتے ہیں اس علاقے میں؟ نہیں سر, ہم نہیں آتے. نہیں آتے؟ نہیں آتے جی. تو ان کے لوگ آتے ہیں؟ ہاں, لوگ بھی ادھر انجیرے میں رہتا ہے, ادھر نہیں آتا. اچھا, ادھر نہیں آتا ہے. آپ کا کاروبار کیا ہے سر؟ ہمارا سر زمیندار ہے ہم لوگ, جائیداد ہے ہمارا ادھر. اچھا, جی تو زمینداری میں کیا کون سی فصل زیادہ ہوتی ہے؟ میں نے ادھر ہوتا ہے کپاس, بہت ہوتا ہے. کپاس سنا ہے اچھا ہوتا ہے. ہاں جی. اچھا, باقی گندم بھی ہوتا ہے, آلو بھی ہوتا ہے, ٹماٹر ہوتا ہے, مرچی, سب کچھ. یعنی کہ اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ زمین خاصی زرخیز ہے. جی ہاں جی. بازار میں بینک کوئی نہیں. اچھا, یہ میں ہر جگہ سے سن رہا ہوں. نئے ایم پی ادھر نیا میں نہیں, کچھ بھی نہیں. تو زہری صاحب, ثناء اللہ زہری صاحب نہیں کچھ بھی آتے؟ نہیں. اختر مینگل آیا, نواب ثناء اللہ آیا. اختر مینگل نے تو اب سیٹ چھوڑ دی اپنی, تو نواب ثناء اللہ آ جائے. سارے لوگ پریشان ہیں, نئے سسٹم ہے, کچھ بھی نہیں ہے. 1 روپے کا بھی کام نہیں ہوا زہری میں. اچھا, اسی حکومت میں پی کی. جی اچھا, تو وہ تو کہتے ہیں کہ بڑا انہوں نے, زہری صاحب نے بڑی ڈیولپمنٹ کا کام کیا یہاں پر. نہیں کیا کچھ؟ نہیں, کچھ بھی نہیں کیا. دیکھ لو عوام خال. 1000 روپے نکالنے والا مشین بھی نہیں ہے, نیٹ بندے, سسٹم بندے, بینک بھی نہیں ہے, وائی فائی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے ادھر. اچھا, ہاں, سارے لوگ پریشان ہیں زہری کا. دیکھ لو سارے ادھر جمائے. تو آپ لوگوں نے کوئی مطالبہ نہیں کیا کہ بھائی ووٹ لینے آ جاتے ہو؟ ووٹ تو سننے والا کوئی نہیں. بالکل بات کیا ہے لیکن سننے والا کوئی نہیں. امن و امان کی صورتحال کیا بہت اچھا ہے, وہ بہتر ہو گئی ہے الحمدللہ. جب پاک فوج پہنچے ہے الحمدللہ. اچھا, اور ساتھ میں اب جیسے ڈی سی صاحب یہاں پر ہیں. جی. اے سی تو میرے خیال میں ابھی کوئی نہیں ہے یہاں پر, لیکن ڈی سی صاحب ہیں, پولیس آئی ہے. تو پولیس کا چینج ہونے سے, لیویز کا پولیس پہ چینج ہونے سے کوئی فرق پڑا ہے؟ ویسے کچھ نہیں پڑا ہے. پاک فوج کی وجہ سے فرق پڑا ہے, لیکن ادھر 100-150 بندے ہیں, ڈیوٹی کرنے والا 5-6 بندے ہیں. پولیس کا کردار کیسے ہے؟ پولیس کے کردار سے ہم خوش نہیں سر. کوئی ڈپٹی نہیں کر رہا ہے. کوئی وہ تو کہتے ہیں کہ 150 بندہ ہے یہاں پر. 150 بندہ ہے, 5-6 بندے ڈپٹی کر رہے اور کچھ بھی نہیں ہے سر. تو باقی سارے کہاں ہیں؟ سر اپنے گھر میں بیٹھے سر, تنخواہ لے رہے, کھا رہے سر. جو نواب صاحب ہے, زہری صاحب, وہ کچھ حاضری دیتے ہیں یہاں پر؟ اتنا ہم کو معلوم تو نہیں ہے کہ ہم بتا گئے آپ کو. اچھا, لیکن کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ معلوم تو نہیں ہونا, وہ تو دیکھ لیتے ہیں نا کبھی کوئی. جو بڑا میر صاحب جو تمہارے ساتھ بات کیا وہ اس کو معلوم ہے, اتنا ہم لوگوں کو معلوم. اچھا نہیں, لیکن دیکھو اب آپ نیکسٹ ٹائم دیکھو گے تو کہو گے کہ یار یہاں پر ARY والا آیا تھا, کیونکہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نا, کسی کے بتانے کی ضرورت تو نہیں ہے, یا یہ تو آپ کو نہیں بتائے گا. اسی طریقے سے ثناء اللہ زہری صاحب اگر آپ دیکھو گے تو آپ کو پتا ہوگا کہ آیا تھا. تو آپ نے دیکھا؟ ہم لوگوں نے نہیں دیکھا ہے. پولیس تو ہے نہیں یہاں. نہیں ہے؟ نہیں, ہم لوگوں کو نظر نہیں آ رہی. ارے میں نے تو سنا ہے کہ پولیس, نہیں سر, پولیس ہے نہیں. وہ کہتے ہیں 150 بندہ ہم نے یہاں پر. بات حق کی سچ ہے, ٹھیک ہے, حق کی بات ہے کہ پولیس نہیں ہے. پولیس نہیں ہے بالکل. اچھا, ہے تو آتی نہیں ہے. وہ تو آتے نہیں ہے, بس کیا بتائیے, سب ہاتھ دھونے والے ہیں. سب سے پہلے میں بنیادی چیز پوچھنا چاہوں گا کہ امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی ہے یہاں پر؟ ابھی تک بہتر نہیں ہوئی ہے. کیا چیز ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے کہ ادھر AC بھی موجود ہو. AC موجود ہو, ٹھیک ہے. وہ نہیں ٹھہر سکتا, ادھر آتا ہے مہمانوں کی طرف, پھر مہمانوں کے ساتھ پھر جاتا ہے. اچھا, ان سے پہلے آتا ہے, ان کے ساتھ پھر چلے جاتا ہے, یا ان کے پیچھے چلے جاتا ہے. اچھا, ہاں, یعنی کہ مسلسل نہیں ٹکتا. مسلسل نہیں ٹکتا ہے. اچھا, اور اس کے علاوہ جو DC صاحب ہیں وہ بھی, DC کا نام سنا ہے, ایسے مہمانوں کے ساتھ آتا ہے چلے جاتا ہے, وہ بھی ادھر نہیں ٹھہرتا ہے. اچھا, اور پولیس ایسا سنا ہے کہ یہ ابھی لیویز پولیس میں ضم ہو گیا ہے. اب آہستہ آہستہ ہو رہا ہے نا. تو بس کبھی کبھی نظر آتے ہیں, مکمل وہ بھی ذمہ داری نہیں نبھا سکتے. حاجی صاحب آپ کچھ کرتے ہیں یا ریٹائر ہیں؟ مجھے پہلے بتائیں. میں ریٹائر ہوا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میں فوج میں بھی تھا. اچھا, زبردست. جی ہاں. اچھا, مانا مطلب یہ ہے کہ جب سے آپ لوگ اس ملک میں آیا ہے, اللہ کا فضل کرم سے ہم لوگ امن سے زندگی گزار رہا ہے. ٹھیک ہے.
दूसरा ये है कि पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद हो, जज़ाकल्लाह हिंदुस्तान मुर्दाबाद हो। यहाँ पर हॉस्पिटल वगैरह सही हैं? अस्पताल में न होने के बराबर। तो ये ज़हरी साहब ने जो अस्पताल बनाया था उसकी क्या सूरत हाल है? कुछ नहीं है सर, ये अस्पताल को कितने साल से बना हुआ है, न उसमें कानून है न उसमें दवाई है, कुछ भी नहीं मिलता। चलें बहुत शुक्रिया हाजी साहब। नाज़रीन किराम, आपने देखा लोग मौजूद हैं। एक चीज़ जो मैंने यहाँ पर नोटिस की, अमन अमान की सूरत हाल से मुतमईन है, लेकिन जाहिर है कि अब यहाँ पर शिकायतें अपनी जगह मौजूद हैं। पुलिस मौजूद है लेकिन एब्सेंट है। हमें बताया गया कि तकरीबन 150 का स्टाफ मौजूद है, लेकिन वो चाहते हैं कि वो आके काम भी करें, उनसे भी शिकायत हैं। जो सिविल इंतजामिया है उससे भी अपनी जगह शिकायत हैं। कहते हैं कि यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर को होना चाहिए लेकिन वो मेहमानों की तरह आते हैं। तो ये अपनी जगह चैलेंजेस ज़रूर हैं, लेकिन इन चीज़ों को बेहतर होने की ज़रूरत है। आई एम श्योर कि ARY न्यूज़ के तवज्जुद से ये चीज़ें जब हुकाम बाला तक पहुँचेंगी तो इस सिलसिले में यहाँ पर रहते हुए मार्केट में अदरवाइज कहीं पर भी मैं गया तो एक सवाल ज़रूर हुआ कि हमारे लिए बैंक होना चाहिए जहां से हम ट्रांजैक्शंस कर सकें, जहां से हम रकूम निकलवा सकें, वरना जितने यहाँ पर कारोबार करने वाले लोग हैं उनका ये एक बड़ा मसला है कि यहाँ पर बैंक नहीं है। अब मेरे अक़ब में बैंक तो मौजूद है, ये UBL बैंक मौजूद है, लेकिन ये जला दिया गया था। यहाँ बाहर से इसका अंदाज़ा नहीं हो रहा, लेकिन अंदर जो पूरी इमारत है ये जल के खाकिस्तर हो चुकी थी। जब से यहाँ पर पाक फौज आई है, इलाके में अमन अमान बहाल हुआ है, तो अब यहाँ पर ये बिल्डिंग को रेस्टोर तो किया जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ अब इसमें मेरे ख्याल में वक्त लगेगा। इंतज़ामिया को, जो बैंक की इंतज़ामिया, उनको इस बारे में सिक्योरिटी की यकीन दहानी भी कराई गई है, और जैसे ही वो इस पे गो अहेड देते हैं, यानी कि वापस आने का इरादा करते हैं, तो उनको भरपूर सिक्योरिटी के साथ वो अपना काम शुरू कर सकेंगे। तो इस इलाके के लोगों का ये एक बड़ा मसला है और उनके लिए बड़ी मुश्किलात होती हैं। तो ये सॉर्ट हो जाएगा तो इंशाल्लाह बाकी चीज़ें भी सॉर्ट हो जाएंगी। अच्छा जी, यहाँ पर हम अभी मौजूद हैं। जो एल्डर्स हैं, यहाँ के मुशरान हैं, उनसे ज़रा हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि अमन व अमान की सिचुएशन कैसी है। ज़ाहिर है ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट भी हुए हैं और सबसे बेहतर जानते भी यही हैं। मुझे ज़रा बताएं कि क्या इस वक्त हालात हैं यहाँ के, और पिछले 5-6 महीने में क्या तब्दीली आई है उनमें? बस सर अल्हम्दुलिल्लाह फिलहाल अमन अमान है इलाके में। अच्छा, अल्लाह का एहसान है, अमन अमान है फिलहाल है, लेकिन आप चाहते हैं कि मुस्तकिल हो? बस अल्लाह करे मुस्तकिल हो जाए, हमारी दुआ है कि अल्लाह मुस्तकिल करे। अभी तो पुलिस का एक बंदे भी इधर मौजूद है, एक नाम के 8 बंदे मौजूद हैं। आप चक्कर लगा के थाना भी देख लो, न थाना है हमें, न कि उसमें कोई बंदोबस्त है, कुछ भी नहीं है। एक आदमी का FIR भी नहीं कर सकता है लोकल गवर्नमेंट। अच्छा, वो SHO खुददार में होता है? बस नाम के सब हैं, तनख्वाह लेने वाले बहुत सारे हैं, मगर बैठने वाला कोई भी नहीं है। इधर जो कुछ हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह फौज की वजह से। DCSC उन लोगों का काम है, वो नहीं आता है। वो नहीं आते? वो क्यों नहीं आते? पता नहीं, उन लोगों से पूछो क्यों नहीं आता है। अभी यहाँ चोरी होता है, फिर उसके लिए FIR काटने वाला भी कोई नहीं है। अच्छा, कोई झगड़ा है जमीन का या इसका, उसके लिए भी कोई नहीं, किसके साथ बात करें। इंशाल्लाह आगे बेहतरी हो जाएगा। हमारे लोकल गवर्नमेंट और ये सिविल जो इंतजामिया में, तो ये अभी लेवीज भी पुलिस में गया हुआ है, लेकिन अभी वो नजर नहीं आ रहे। DC साहब आके चक्कर लगा रहे, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह अमन अमान बिल्कुल बराबर है। लोकल मसाइल है, ये तो ज़ाहिर है छोटे लोकल गवर्नमेंट ये हल करेगा, इसके लिए मतलब कोशिश हो जाए कि ये आ जाए। सबसे पहले हम लोगों का बैंक का प्रॉब्लम है। हाँ, ये सबके लिए एक इशू है। तो बैंक पहले जला दिया गया था? हाँ, जला दिया था। अच्छा, अभी तो सिविल इंतजाम में आएगा तो ये सब कुछ आएंगी। जुडिशल मजिस्ट्रेट का ये दफ्तर ये भी आजकल नहीं है, ये होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। हाँ। उसके ये होगा तो पुलिस बेहतर काम करेगा। अच्छा, हाँ, दूसरे ये SHO भी हो जाए, AC भी हो जाए। एक तो सिविल इंतजामिया की बात हो रही है, लेकिन मैंने दूसरा ये भी सुना है कि यहाँ पर जो सियासी लीडर्स हैं, यानी कि इलाके के जो MP हैं, सनाउल्लाह ज़हरी साहब या MNA जो पहले थे, अब तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया, अख्तर मेंगल साहब, वो कभी यहाँ पर नजर नहीं आते। आपने देखा है उनको कभी? नहीं, वो नहीं आते हैं सर इधर। क्यों नहीं आते हैं? इलेक्शन के बाद वो गायब हो जाते हैं, बिल्कुल नहीं आते हैं। उसके अलावा ये जो अभी ये मसला हुआ है ज़हरी में, बल्दियाती में हमारे नुमाइंदे नहीं है। वो MNA MP तो बहुत बड़ी चीज है,
अच्छा, वो तो वैसे इधर आते भी नहीं है, वो नहीं आते हैं जी ना, दिलचस्पी नहीं है उनको सर। सारा कुछ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की न होने की वजह से है। अच्छा, वो आ जाएंगे तो ज़ाहिर लोगों के मसाइल हल हो जाएंगे। उसके अलावा जो इलेक्ट होके यहाँ से चले गए हैं MP से लेकर काउंसलर तक, वो एक बंदा भी यहाँ नहीं है और नजर कभी नहीं आ रहा है। वो इलेक्शन के टाइम पे आएंगे। हाँ, इलेक्शन के टाइम पे वो आके अपना मसला हल करके चले जाते हैं कराची को, इस्लामाबाद में बैठ कर फिर आते हैं 5 साल के बाद या 4 साल के बाद। तो उन्हीं को आना चाहिए, उन्हीं को ही इस मखलूक को संभालना है, उनके छोटे बड़े मसाइल हल करनी है। फौज ने तो अल्हम्दुलिल्लाह अपना काम कर दिया है। आपकी क्या तजावीज़ हैं? जरा, हम मसाइल तो सुन चुके हैं, किस तरह से चीजें बेहतर हो सकती? इधर सर जमीनों का मसला बहुत है, इधर सेटलमेंट हो जाए फिर सही होगा। वो कौन करेगा? वो DC साहब करेगा। DC साहब करेंगे। चलिए DC साहब से भी बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि कैसे मसाइल हल हो सकते। मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ का पूरा जायजा लेने के बाद एक बड़ी मौजूद शख्सियत, डिप्टी कमिश्नर हैं ये खुजदार के, अब्दुल रज़ाक सासोली साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अब्दुल रज़ाक साहब, सबसे पहले मैं यहाँ पर जितने लोगों से इंटरेक्ट किया वो पाक फौज की कारकर्दगी पे तो खुश नजर आए कि उन्होंने आके अमन बहाल किया, जो चीज़ें 6 महीने पहले थी अब नहीं हुई, लेकिन वो थोड़े शिकवा कुना हैं ऐसे मामलात को लेके जो आप सॉर्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर वो कह रहे हैं कि असिस्टेंट कमिश्नर यहाँ पर नजर नहीं आते, यहाँ पर काफ़ी इश्यूज हैं, बैंक के मसाइल हैं, बाकी चीज़ें हैं जो सॉर्ट होने वाली हैं, क्या उसके लिए सोचा जा रहा है? देखें जी, पहली बात ये है कि असिस्टेंट कमिश्नर यहीं पे पोस्टेड था और ये पूरी प्रोसेस में असिस्टेंट कमिश्नर साथ रहा है। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हर वक्त अवाम के साथ है। अच्छा, अभी रिसेंटली असिस्टेंट कमिश्नर प्रमोट हो गया, इंशाल्लाह वेरी सून एक नया असिस्टेंट कमिश्नर हम पोस्ट कराने जा रहे हैं। अच्छा, और बाकी अवाम के साथ हमारी बहुत बेहतर कोऑर्डिनेशन है। इससे पहले कुछ पॉलिसीज लेवल पे कुछ इश्यूज थे, लाइक वाइज हेल्थ की अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, एजुकेशन की अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, तो कुछ चीज़ें बेहतर नहीं थी। लाइक वाइज जब से ये नई हुकूमत आई हुई है, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी साहब की काविशों से और उसकी कैबिनेट की काविशों से हेल्थ और एजुकेशन के जो जितने अपॉइंटमेंट्स के और रिक्रूटमेंट्स के पावर हैं वो सारे डिसेंट्रलाइज हो गए हैं। 48 स्कूल्स जो नॉन फंक्शनल थे 44 फहाल किए, ओनली 4 स्कूल्स रिमेनिंग है। इंशाल्लाह अभी हम अपनी 4th फेज कराने जा रहे हैं, इंशाल्लाह उसमें ये भी फंक्शन। अच्छा, हेल्थ के हवाले से आपने बात की, आजकल सर्दी का मौसम है, नमूनिया, अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम की काफ़ी बीमारियां मौजूद हैं और इसकी वजह से लोगों को काफ़ी सफ़र भी करना पड़ता है, लेकिन उसके लिए अद्वियात नहीं है। वो मेरे ख्याल में MS साहब भी आपसे इस बाबत बात कर रहे थे, तो वो ये मामला जो है वो इसमें इतने इश्यूज क्यों आते हैं? ये देखिए जी, आर्डर प्लेस हम करते हैं थ्रू MSD। अच्छा, तो आर्डर हमने प्लेस किया हुआ है, इंशाल्लाह वेरी सून यहाँ के मेडिसिन पहुंच जाएंगे। सच कोई बजटरी इशू या कोई दूसरा तीसरा इशू नहीं है। बैंक का इशू, वो कहते हैं कि जी BSP के तहत हमें जो पैसे भी लेने होते हैं तो उसके लिए हमें दूर जाना होता है, तो उसके लिए क्या किया जा रहा है? कुछ जाहिर है कि बैंक वालों से कोई राब्ता किया जा रहा है कि भाई आके अब दोबारा से अब यहाँ पर चीजें अमन भी बहाल हो गए तो आप आए यहाँ पर सिलसिला शुरू करें। जी बिल्कुल, हम UBL वालों के साथ कोऑर्डिनेशन में और वेरी सून इंशाल्लाह बैंक भी फाल करेंगे। वो आने को तैयार हैं? जी जी बिल्कुल, कमिटमेंट दिए उन्होंने? जी जी कमिटमेंट बिल्कुल। हमारे साथ खुजदार के DPO शहजादा उमर अब्बास बाबर मौजूद हैं। व्हाट आई हैव हर्ड फ्रॉम द लोकल्स, वो कहते हैं कि जी हम 5-6 बंदों को ही देखते हैं, जबकि हमें स्ट्रेंथ बताई गई है कि ऑलमोस्ट इट्स लाइक 150। तो ये क्या इशू है? इसमें 150 नहीं है, दे आर अप्रॉक्सीमेटली 120। अच्छा, जिसके अंदर हमारा इशू ये है कि हमारी जुडिशरी इधर नहीं बैठती, हमारी जुडिशरी फॉर एग्जांपल खुजदार में होती है। अच्छा, सो मोस्टली माय ट्रूप्स आर आइदर स्कैटर्ड विद इन द पुलिस स्टेशन एंड पोस्ट, प्लस हमारी एक साइजेबल नंबर जो है वो जाता है इन्वेस्टिगेशंस के रिलेटेड और मामला इंक्वायरीज के रिलेटेड। सो मोस्ट ऑफ माई स्टाफ इज इन खुजदार फॉर वन प्रीटेक्स्ट और अदर। कोई ऐसा सिलसिला है कि जिससे लोकल्स की आप तक एक्सेस हो, क्योंकि वो भत्ताखोरी की भी शिकायत करते हैं फ्रॉम द पुलिस और इस तरह के चैलेंज, और वो ये कहते हैं जो हमने मिजाज की तब्दीली की बात की थी तो उसके अंदर वो करने के लिए ज़ाहिर है कि यू हैव टू प्ले अ इंपॉर्टेंट रोल, तो वो उसके लिए कुछ कर रहे हैं? कोई एक्सेसिबिलिटी है कि वो आप तक रीच कर सकें, आप इसमें शिकायत या गुजारिशात पहुंचा सकें? हमारे IG साहब ने इस तरह का एक इनिशिएटिव बनाया कि एक WhatsApp नंबर उन्होंने शेयर कर लिया थ्रू आउट द पुलिस स्टेशन, जहां पे आप डायरेक्ट IG साहब को भी एक्सेस कर सकते हो, DPO को भी एक्सेस कर सकते हो। पॉइंट नंबर 1। नंबर 2, हमने ये किया क्योंकि ये लेवीज हमारे पास इनहेरिटेंस के तौर पर आई है, दे आर डीपली इंट्रेंच्ड ओवर हियर। हम अब ये कर रहे हैं कि जो लोकल फोर्सेज हैं उनके साथ हम आउटसाइडर्स को मिक्स कर रहे हैं। तो इतना कितने अरसे में हम देखेंगे कि यहाँ से फौज अगर चली भी जाए तो तब भी आप लोग नज़्म नस्क यहाँ पर संभाल सकें? हमारे पास, मैं जैसा कहा, हमारा ट्रेनिंग का जो प्रोसेस है वो चल रहा है। एज सून एज इट गेट्स कंक्लूडेड
ہماری یہ ٹیم اس قابل ہوگی کہ وہ انویسٹیگیشنز کو ٹیک اوور کر سکے, وہ آپریشنز کو ٹیک اوور کر سکے. 3 months پلس مائنس ہمارے پاس یہ ٹائم لائن ہے کہ ہم اس کے اندر انشاءاللہ امپروومنٹ. تحصیل زہری کے نورگامہ بازار کی طرف جاتے ہوئے یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہم بیسیکلی بازار میں انٹر ہوتے ہیں. یہ وہ رستہ ہے جہاں سے ہم ٹریول کر کے آئے ہیں ابھی, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر میرے اگر رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں گے تو یہ نورگامہ بازار ہے, اور یہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر ایک تو دکانیں خاصی تعداد میں موجود ہیں, لیکن یہاں پر آ کر یہ BLA والے یا باقی یہ لوگ اپنی ویڈیوز وغیرہ بنایا کرتے تھے, اور طریقہ کار سمپل تھا, آئیں گے 5 منٹ میں اپنی ویڈیو بنائی, اور اس سے پہلے کہ رپورٹ ہو کے جو اتھارٹیز پہنچتی وہ فوراً یہاں سے بھاگ جایا کرتے تھے. لیکن یہ اس وقت ہوتا تھا جب پاک فوج یہاں پر نہیں تھی. جب پتہ چلا اور سوشل میڈیا پہ اس حوالے سے بات ہوئی تو پھر پاک فوج نے یہاں پر آ کر, اور ایک اینٹیسپیشن تھی کہ شاید یہاں پر ریزسٹنس ملے, لیکن ویسا نہیں ہوا. اور یہاں پر مختلف جگہوں کے مختلف علاقوں کی ویڈیوز بھی موجود ہیں, اور ظاہر ہے کہ یہ ایکسپلین کرنا بہت ضروری تھا. اور ہم نے لوکل سے بھی بات کی, بازار کے جو لوگ تھے جو کاروبار کر رہے ہیں ان سے بھی ہم نے بات کی کہ امن و امان کی صورتحال بہتر ہے, کتنی کیا سچویشن ہے اس حوالے سے. تو ظاہر ہے یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. اب ذرا ہم یہاں پر آ کے آپ کو بتائیں گے, یہ بیسکلی شہید نوابزادہ امیر سکندر خان میموریل ہاسپٹل ہے زہری کا. تو یہاں پر بھی اندر چلیں گے, جا کے دیکھیں گے صورتحال کیا ہے. اس کو بہتر کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے, ادویات وغیرہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پر دستیاب ہوتی ہیں, لیکن لوگ جو ہیں جو لوکلز ہیں ان کی تو آپ کو پتہ ہے شکایات اپنی جگہ موجود ہوتی ہیں. تو اندر چلیں گے, دیکھیں گے کہ اندر ہاسپٹل میں کیا سچویشن ہے, کس طرح کی ادویات یہاں پر اویلیبل ہیں, کیونکہ ابھی سردی کا موسم ہے. آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کراچی میں اس وقت لوگ میرے خیال میں غالباً ٹی شرٹ میں گھوم رہے ہوں گے, 28, 29, 30 ٹیمپریچر ہے. لیکن یہاں پر ہم کوئٹہ کے بعد یہاں پر جب آئے ہیں تو یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ وی ہیو ٹو ویئر جیکٹس بیکاز دا ویدر از کولڈ. اب آہستہ آہستہ سورج نکل رہا ہے, دھوپ جس طریقے سے بڑھتی جا رہی ہے, دن نکلتا جا رہا ہے, تو چیزیں جو ہیں وہ اب بہتر ہوتی جا رہی ہیں. لیکن ادروائز یہ جو اپر ریسپریٹری ڈیزیزز ہوتی ہیں یا نمونیا وغیرہ کی شکایات ہوتی ہیں تو اس سے نمٹنے کے لیے بھی یہاں پر دواؤں کی ضرورت ہے. تو اندر چلتے ہیں جی, اندر چل کے آپ کو مزید اس ہاسپٹل کا جائزہ دلواتے ہیں کہ یہاں پر کیا کیا چیزیں ہیں اور کس چیز کی ضرورت ہے. میں اس وقت فارمیسی میں موجود ہوں جہاں پہ دوائیں ادویات وغیرہ موجود ہوتی ہیں, اور اپیرنٹلی یہ جو باکسز وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دواؤں کے تو ہیں, لیکن جو فارمیسسٹ ہیں ان سے ذرا پوچھ لیتے ہیں کہ کیا یہاں پر سلسلہ ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ عاطف عنایت. عاطف صاحب, یہاں پر جو لوکلز ہیں وہ یہ شکایت کرتے ہیں کہ جی ہمیں دوائی نہیں ملتی, تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیونکہ یہاں پر جو باکسز وغیرہ پڑے ہوئے ہیں لیکن اس سے یہ اندازہ نہیں ہو رہا کہ کون کون سی دوائیں موجود ہیں, کن کن کی ضرورت ہے. سر اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا جو ہاسپٹل کا میڈیسن بجٹ ہے وہ بہت کم ہے, اور ہمارے علاقے کی آبادی بہت زیادہ ہے. تقریباً پیریفری سب یہی ہاسپٹل میں آتی ہے, اور میڈیسن بمشکل ہم انجیکٹیبلز لاتے ہیں, اورل فارم میں بہت کم ہے ہمارے پاس, لیکن ایمرجنسی میڈیسن سب برابر پڑا ہے ہاسپٹل میں. اچھا, جیسے ابھی آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو ظاہر ہے کہ سردیوں کا موسم ہے اس میں نمونیا سے لے کے برونکائٹس اور اپر ریسپریٹری سسٹم کی کافی ڈیزیزز پھیلی ہوتی ہیں, تو ان ادویات کی بھی ضرورت ہے ابھی؟ جی بالکل سر, اورل فارم میں ہمارے پاس تقریباً کچھ بھی نہیں ہے سر. اچھا, تو اس کے لیے آپ رپورٹ کرتے ہیں کس کو؟ ڈی سی صاحب کو کہتے ہیں, کس کو کہتے ہیں؟ سر میں ایم ایس صاحب کو رپورٹ کرتا ہوں, پھر وہ ڈی سی صاحب کو اور ڈی ایچ او صاحب کو, اور اوپر وہ رپورٹ کرتے ہیں ایم ایس صاحب. اچھا, تو نارملی اگر فرض کریں کوئی آتا ہے آپ کے ساتھ اس مرض کو لے کے, تو پھر اس کو آپ کہاں ریفر کرتے ہیں؟ ہم لوگ پھر مارکیٹ پہ ریفر کرتے ہیں اس کو. مارکیٹ میں کہاں؟ بازار سے سر. اچھا, بازار سے وہ دوائیں لے لیں. جی جی سر. تو بازار میں دوائیں دستیاب ہوتی ہیں لوگوں کو؟ بازار میں سب دوائیں دستیاب ہیں. اوکے اوکے اوکے. اور ادروائز اگر کسی مرض کے ساتھ کوئی آئے اور وہاں پر اس کو ٹریٹ کرنا ہو تو پھر آپ کسی بڑے ہاسپٹل کو ریفر کرتے ہیں؟ بالکل سر, ہم DHQ خوزدار کو ریفر کرتے ہیں. اچھا جی, اس وقت میں یہاں پر موجود ہوں جس علاقے میں, یہاں پر یہ ایک نیا نادرا آفس بنایا گیا ہے. ظاہر ہے کہ بہت ضروری ہے, یہاں پر لوگوں کو اپنے CNICs بنوانے ہوتے ہیں, ان کی رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے, کسی بھی حوالے سے بچوں کی رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے. پہلے ایک شاپ میں آفس تھا, وہاں پر توڑ پھوڑ ہوئی, اور لیکن یہاں پر پھر ان کو نیا اسپیس دیا گیا. میرے ساتھ موجود ہیں لیفٹیننٹ کرنل صادق علی اورکزئی صاحب, اور یہ کمانڈنگ آفیسر ہیں اس علاقے کے, تو ان سے ذرا بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. کرنل صاحب, اب ذرا مجھے یہ بتائیے کہ اس علاقے میں ظاہر ہے کہ جس طریقے سے ہماری لوکل سے بھی بات ہوئی اور ہم ویسے بھی ایک چیز آبزرو کر رہے تھے
चैलेंजेस क्या थे जब आप यहाँ पर आए? देखें जी, सबसे बड़ा चैलेंजेस अपने ही लोगों के बीच में ऑपरेट करने का ये होता है कि आपको दुश्मन की पहचान में मसला होता है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ अनलेस ही टेक्स अ गन आउट, अनलेस ही टेक्स अ गन आउट। तो जो इनिशिएटिव है वो ऑलवेज उसी के पास रहता है. वी कैन नॉट फायर द फर्स्ट बुलेट. इवन सो कि इफ वी ऑब्जर्व एन इंडिविजुअल विद अ वेपन, बट अंटिल एंड अनलेस ही इज नॉट अ डायरेक्ट थ्रेट टू अस, तो हम उसके अगेंस्ट रिएक्ट नहीं कर सकते. क्योंकि कैरिंग अ वेपन हियर इज नॉर्मल, बिकॉज सिंस इट वाज दी ट्राइबल कल्चर और एल्डर्स भी हैं, तो यहाँ पे आप अगर हिस्टोरिकली भी देखें तो वेपन कल्चर था. तो वेपन कल्चर हो जाना या किसी के बाल बड़े हो जाना, दैट वाज नॉट एन इंडिकेशन कि वो टेररिस्ट है. तो जब तक वो इनिशिएटिव उसी के पास है, अनटिल एंड अनलेस ही प्रूव्स, हम उसके अगेंस्ट कुछ कर नहीं सकते. अच्छा, अब इस इलाके पे अब जाहिर है कि 6 महीने पहले, अक्टूबर से पहले सिचुएशन अलग थी, अब सूरत हाल अलग है. लेकिन आप लोगों ने किस तरीके से ये चूज किया कि यहाँ पर आके आर्मी को आना चाहिए और यहाँ पर जरूरत है इस चीज की कि आप लोगों को यहाँ पर ऑपरेट करना होगा? देखें, जो जहाँ तक आबादी की बात है, तो आबादी प्रो गवर्नमेंट और प्रो मिलिट्री है लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के साथ. तो ऑन देयर कॉल ये डिसाइड किया गया था कि यहाँ पे स्पेसिफिक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए जाएं, और जो वो एंटी स्टेट नैरेटिव और प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया के जरिए कर रहे थे, एक उसकी स्पेस श्रिंक कर दी जाए और वो जो लिबर्टी ऑफ एक्शन उसके पास थी उसको खत्म किया जाए. यहाँ पर आके आप लोगों ने कितना टाइम लगा यहाँ पर जो कॉम्बिंग एंड क्लीनिंग एंड ये आईबीओस करने में, जिससे अब सूरत हाल नॉर्मलाइज है? इट टुक अस 7 days. 7 days. Just 7 days. So इसका मतलब है जो रेजिस्टेंस आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो आपको नहीं मिली? बिल्कुल नहीं थी. और आबादी चूंकि हमारे साथ थी, तो इट टुक अस 7 days टू कॉम्ब एंड सैनिटाइज दिस कंप्लीट नूरगांव. तो कॉम्ब एंड सैनिटाइज का मतलब ये हुआ कि इसमें जो घर हैं उनको भी क्लियर करना हुआ, जो दुकानें 700 के करीब उनको भी क्लियर करना हुआ. जी, तो ऐसा है. सिलेक्टेड घर थे. मोस्टली ये था कि चूंकि प्रो गवर्नमेंट पॉपुलेशन है, तो वो अपने घरों में हमें अपने साथ खुद लेके गए. उसके अलावा जो स्पेसिफिक इंटेलिजेंस बेस्ड थे, जहाँ पे कोई थ्रेट डेवलप हुआ था, उसको प्रॉपर क्लियर किया गया. अच्छा, एक चीज है कि यहाँ पर जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि कोई भी ऑपरेशन ऐसा नहीं हो सकता कि पाक फौज कर दे और वो फिर इलाके का नज्मो नस्क फॉर अ लॉन्गर पीरियड उसको संभाले. जाहिर है कि सिविल इंतजामिया को अपना रोल प्ले करना है, जो पॉलिटिशियंस हैं उन्होंने रोल प्ले करना है. आपको लगता है कि ऐसा है? क्योंकि लोकल से जब मैं बात कर रहा था, वो कहते हैं कि जी MNA MPA को हमने कभी देखा नहीं, और जो लोकल ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है उससे भी उनका है कि वो इतने यहाँ पर एक्टिव उस तरह से नहीं. बिल्कुल ऐसा ही है. देखें, आपको जो पहले भी मैंने बताया कि कैटेगरी B से एरिया कन्वर्जन हुआ. अब इट हैज टू टेक टाइम. इनेबलिंग एनवायरनमेंट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो वो इनेबलिंग एनवायरनमेंट हम दे रहे हैं, एंड नाउ द एफर्ट्स आर बीइंग पुट इन कि दिस सिविल एडमिनिस्ट्रेशन एंड पॉलिटिकल सेटअप इज गोइंग टू बी एक्टिव. आई कैन नॉट से कि जी इट इज गोइंग टू टेक a month or 15-20 days. It has to take time. बट वो जो एनवायरनमेंट क्रिएट करने वाली थी, वो एनवायरनमेंट क्रिएट हो चुकी है. नाउ दे आर बीइंग परस्यूड ऑल्सो, और कोशिश जारी है कि वो अपना करें. बट दैट एनेबलिंग एनवायरनमेंट वाज फॉर द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन टू वर्क, बट फॉर द पॉलिटिशियंस दे आर सपोज्ड टू बी हियर. Politicians are supposed to be here because they are their people, and they get their votes from them. So they are known from this area. But they are still not here. They have been here quite a few times, but they need to increase frequent visits so that they keep on interacting, and the problems faced by a normal human being is better understood by them, and they have the solution for that. खुजदार के बाद अब हम यहाँ पर पहुंच चुके हैं चमन. इस वक्त मैं मौजूद हूँ बाबे दोस्ती पर, और यहाँ पर ये है पाक अफगान बॉर्डर. और यहाँ पर अब जरा आके हम जरा जायजा लेंगे कि अक्टूबर के बाद जो अफगानिस्तान की जानिब से जो सूरत हाल रवा रखी गई, जिसका पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया, और पाकिस्तान ने बता दिया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान को बरादर मुल्क तस्वुर करता था, लेकिन अगर पाकिस्तान की इंटेग्रिटी को कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश की जाएगी, अगर पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की जाएगी, तो पाकिस्तान का जवाब क्या होगा? पाकिस्तान किसी का भी मुंह तोड़ने की सलाहियत रखता है. ये तो चीज हो गई. अब यहाँ पर इस वक्त क्या सिचुएशन है? जाहिर है कि ट्रेड बंद है, यहाँ पर से आना जाना बंद है, लेकिन रिपैट्रिएशन हो रही है. जो अफगान शहरी हैं उनको भेजा जा रहा है, लेकिन हर तरह की यहाँ पर तिजारत बंद है. तो उसके बाद यहाँ पर क्या सिचुएशन है, ये भी जरा
ذرا ہم جاننے کی کوشش کریں گے اور خاص طور پر یہاں پر جو علاقے کے عمائدین ہیں ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان کے مسائل کیا ہیں, وہ کیا سوچ رکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے جو کمانڈر ہیں, ونگ کمانڈر ہیں, ان سے بھی ہم بات کریں گے کہ اس جنگ کے دوران کیا ماحول تھا اور اب یہاں پر کیا سچویشن ہے. تو چلیے جی ذرا اسٹیبلش کرتے ہیں اس بات کو. اس وقت ہم چمن میں موجود ہیں, پاک افغان بارڈر پہ, اور میرے ساتھ موجود ہیں ونگ کمانڈر عامر صاحب, اور ظاہر ہے کہ یہاں پر جو بھی معاملات ہیں وہ یہی دیکھتے ہیں, تو ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. یہ جب اکتوبر میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ سارا یہ اسکرمشز چل رہی تھی تو آپ یہیں پہ تعینات تھے؟ جی بالکل, میں یہیں پہ تھا, اور جیسا کہ آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں جو لوکیشن ہے ہماری, یہ دیٹ واز مائی اٹیک آؤٹ پٹ. اوکے, تو یہیں سے آئی کنٹرول آل دی بیٹل. کیا سچویشن تھی اگر آپ ہمارے ناظرین کے لیے اس وقت ایکسپلین کر سکیں؟ جی بالکل, اٹ واز سنس 12 اکتوبر. جی جی, کہ ہم آبزرو کر رہے تھے ان کی موومنٹس, دیٹ واز ناٹ نارمل. تو اس کے بعد پھر اٹ واز نائٹ آف 15 اکتوبر, تقریباً صبح 4:30 بجے دے اسٹارٹیڈ انپرووکڈ فائر, اور ایز سیڈ کہ ہم آبزرو کر رہے تھے ان کو, اور وی ریسپونڈیڈ اینڈ وی ریسپونڈیڈ ویری ویل, اور ان کو بڑا منہ توڑ جواب دیا. پھر اس کے بعد واٹ ہیپن کہ دے ور فورسڈ ٹو لیو دیئر پوسٹ. وہ جو بلٹ اپ ایریا ہے, جو سویلینس کا علاقہ ہے, اور گھروں کے اندر پھر چلے گئے, ان کو اپنی پوسٹیں چھوڑنا پڑی. بلوچستان میں چیلنجز کیا اسی طرز کے ہیں جیسے کہ کے پی میں ہوتے ہیں ایز فار ایز دا بارڈر از کنسرنڈ ود افغانستان, یا کچھ ڈفرینٹ ہے؟ ڈفرینس ہے اس میں یہ ہے کہ ایک تو ٹرین کا ڈفرینس ہے. بیسیکلی میں ٹاک آن دی آپریشنل اسپیکٹ. اس میں یہ ہے کہ وہاں کی ٹرین بلوچستان کی ٹرین سے بہت ڈفرینٹ ہے, تھکلی ویجیٹیٹڈ ہے, وہ وہاں پہ چھپنے کا مواقع کافی ہیں, اس طرح کا ہے. جی بالکل, اور انفلٹریشن جو ہے وہ بڑی فیسیلیٹیشن اس میں ہو سکتی ہے. یہاں پہ یہ ہے کہ آلدو وہ والا فیکٹر نہیں ہوتا, بٹ یہ ہے کہ چونکہ پہاڑوں میں غار وغیرہ, پہاڑ ہیں, بیرن ہیں, لیکن بہت زیادہ ڈسٹینس ہیں پوسٹوں کے درمیان میں, جو ہے گیپس بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ پھر یہ ڈسٹینس والے چیلنجز بلوچستان میں زیادہ ہوتے ہیں. میرے ساتھ یہاں پر ایک علاقے کے مشیر, ایک ایلڈر موجود ہیں. یہ مجھے بتائیں کہ اب خاص طور پر پہلے تو بارڈر کھلا ہوتا تھا, سچویشن الگ تھی, اکتوبر کے بعد سے یہاں پر آپ نے کیا صورتحال دیکھی؟ اکتوبر کے بعد یہ بارڈر بند ہے, مطلب ظاہری بات ہے لوگوں کو تکلیف ہے, کیونکہ جو لوگ ہمارے یہاں سے پاسپورٹ پہ گئے ہیں پاکستانی لوگ, وہ بھی وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں. اچھا, اور ریاست کو چاہیے کہ کم سے کم ہمارے پاکستانی بھائی جو وہاں پہ پاسپورٹ پہ گئے ہیں ان کے آنے کے لیے ان کا بندوبست کرنا چاہیے. اچھا, تو یہ سارا کچھ ٹھیک تھا. افغانستان سے تو ہم نے کبھی توقع ہی نہیں کی تھی کہ وہ اس طریقے سے فائرنگ کرے گا یا اس طریقے سے وہ کام کرے گا جو بھارت کی جانب سے کیا جاتا تھا. تو یہ اچانک کیا ہوا آپ کی وجہ, کیا سمجھ آتی ہے آپ کو؟ مطلب جس گھر میں تیسرا مداخلت کر لیتا ہے وہاں پہ لڑائیاں ہوتی ہیں, ان کا انجام یہی ہوتا ہے. ظاہری بات ہے ہم دونوں ایز ہمسایہ ممالک سالوں سال سے بہت بھائی چارے کی زندگی گزار رہے تھے. تو ان کے لاکھوں لوگ یہاں پہ افغان مائیگریٹ ہو کے آئے تھے, مطلب اس وقت تعاون جاری تھا. اچھا صاحب, بہت شکریہ, آپ دوبارہ آپ سے رابطہ ہوا ہمارا. ذرا بتائیے گا کہ کیا چیزیں چینج ہوئی ہیں اکتوبر کے بعد سے اب تک یہاں پہ؟ دیکھیں, اکتوبر کے بعد جب سے افغانستان طالبان کی یہ رجم آئی تھی تو اس شہر کے اندر جو ہے نا وہ لوگ جو ہے نا وہ ڈول کی تاپ پہ ناچ رہے تھے, اتن کر رہے تھے کہ ہمارا خیال جو ہے نا وہ حکومت افغانستان میں آ گیا ہے. مگر اکتوبر کے بعد یا اکتوبر سے پہلے یہی حکومت جو ہے نا وہ انڈین پراکزی بنی تھی, انہوں نے انڈیا کی زبان بولنا شروع کر دیا. اکتوبر کے بعد انہوں نے ہمارے شہری علاقے کو جو ہے نا وہ ٹارگٹ کر دیا. پھر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, ستی صاحب کے پاکستان وہ واحد ملک ہے جنہوں نے 50 لاکھ سے زیادہ جو ہے نا لوگوں کو ہوسٹ کیا ہے افغانستان کے, اور 5 ڈیکیڈ سے زیادہ. مگر اس کا بدلہ یہ رہا کہ انہوں نے انڈیا کے پراکزی بنے اور انہوں نے لوکل آبادی کو ٹارگٹ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دوحہ پیس جو ایگریمنٹ ہے اس کی کلم کلا جو ہے نا وہ وائلیشن ہے, کیونکہ اسی معاہدے میں افغان طالبان رجیم نے یہی بتایا تھا کہ ہماری سرزمین جو ہے نا وہ کسی بھی ہمسایہ ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی.
اس وقت میں چمن بازار میں موجود ہوں اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کاروباری زندگی رواں دواں ہے اور ہمارے ساتھ ایک بھائی بھی موجود ہیں, ان سے ذرا آپ جانتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام اویناش کمار ہے, چمن ہندو کمیونٹی سے میرا تعلق ہے. ارے زبردست زبردست. تو یہ ذرا بتائیں کہ کتنے عرصے سے آپ یہاں پر کاروبار کر رہے ہیں؟ کیا جی ہم تو بائی برتھ چمن میں ہی رہ رہے ہیں. ہمارے جو آبا اجداد ہیں وہ بھی پارٹیشن سے پہلے چمن میں رہ رہے ہیں. تو کاروبار کی صورتحال سر یہ ہے کہ پہلے تو اچھا کاروبار ہوا کرتا تھا یہاں پہ, جبکہ جب سے جو ہے نا بارڈر بند ہوا ہے تب سے کاروباری حساب سے بہت ہی افیکٹ ہوا ہے. جو بھی امپورٹڈ مارکیٹس تھی وہ ساری بند ہو گئی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ چمن کے جو دکاندار ہیں ان پہ بھی کافی افیکٹ پڑا ہے. اچھا, تو اب اس کو کس طریقے سے نیگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ بارڈر اگر کھلتا ہے اور ہم زیادہ متاثر نہیں, افغانستان زیادہ متاثر ہے, یہ چیز تو انڈرسٹینڈ کرنے والی ہے, اور افغانستان اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا, حالانکہ ان کے یہاں تو بڑے مسائل ہیں, لینڈ لاک کنٹری ہے. تو سر اگر ان کے حساب سے دیکھا جائے تو چمن کو بھی چمن کمپلیٹلی ڈیپینڈنٹ ہے بارڈر کے ساتھ. یہ تو یہاں پہ جو بھی روزگار ہے یہاں کے, مثال کے طور پہ اگر ایک گھر پہ 5 لوگ ہیں تو اس میں سے 3 لوگ جو ہے نا وہ بارڈر کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. وہاں پہ جا کے ان کا کوئی جاب وغیرہ کرتے ہیں یا پھر اپنی لیگل ٹریڈ وغیرہ کرتے ہیں. پہلے تو لوگ یہاں پر کام کرنے آتے تھے, اب یہاں سے چلے جاتے ہیں. جو پڑھے لکھے طبقہ ہے وہ ابھی ہوٹلوں میں وہ ویٹر بن رہے ہیں. یہاں پر کوئی فیکٹریز نہیں ہے, یہاں پر کوئی اس طرح کے کاروبار نہیں ہے جو لوگ اپنے بچوں کے پیٹ پال سکیں. سارا ان کی ڈیپینڈنسی اسی کاروبار پہ, اسی کاروبار پہ ایک دم سے وہ کاروبار بند ہو گئے. جو ڈائلاگ ہوئے اس طرح کے ڈائلاگ ہونے چاہیے. لیکن میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ دوحہ میں جو ڈائلاگ ہوئے تھے اس کا پاس نہیں رکھا, حالانکہ معاہدے میں یہ چیزیں موجود تھیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک جانب سے بھارت اپنا پورا انفلوئنس یوز کر رہا ہے, دوسری جانب پاکستان ہے جو بھارت تو ظاہر ہے کہ جس طرح کا اس کو جواب دیا تھا ہم نے مئی میں, اس کے بعد اس نے کہا کہ افغانستان کو اپنے حساب سے یوز کریں. آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت اور پاکستان کی جنگ ہو رہی تھی, اس وقت بھی افغانستان کی طرف سے ان کے لیڈرز وہاں پر پہنچے تھے انڈیا. تو اس مائنڈ سیٹ کا کیا کریں؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ مسلمان ملک ہے, اس کے ساتھ تعلق اچھے ہونے چاہیے, لیکن تالی دونوں ہاتھ سے بچتی ہے. بعثت ایک پاکستانی, بعثت ایک پشتون, بعثت ایک مسلمان, ہم اس چیز کو کنڈم کرتے ہیں. کیونکہ اگر ہم مسلمان ہو کہ ہم ایک دوسرے کو بھائی کہتے ہیں اور ہم انڈیا کفر کو یا اس طرح کے لوگوں کو سپورٹ کریں تو یہ تو ناحق ہے. ہم اس کو کنڈم کرتے ہیں, پر ڈائلاگ سے ہر چیز حل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ڈائلاگ سے ہر چیز حل ہوتی ہے. آپ نے گفتگو ملاحظہ کی اور یہاں پر لوگ موجود ہیں اور دیکھیں عوام کا جمع غفیر ہے. مطالبہ سب کا یہی ہے کہ جی کسی طرح سے ٹریڈ کھل جائے, کیونکہ یہاں کے لوگ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتے ہیں اس ٹریڈ پہ جو کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہوتی تھی. اور اب اس حوالے سے ظاہر ہے کہ حکومت اپنی خارجہ پالیسی کو بھی دیکھتی ہے. یہ ان کا مطالبہ ہے کہ ڈائلاگ کے ذریعے ایک مسلمان ملک ہے اس سے بات کی جائے, لیکن افغانستان کو بہت کون سمجھائے. یہ بارڈر پہ موجود ہوں اور اس وقت ایک چیک پوسٹ پہ ہوں, اور یہاں پر ظاہر ہے کہ مختلف چوکیاں بنی ہوئی ہیں اور یہ بارڈر کے بالکل قریب ہے. یہ جو فینس ہے یہ تو ہمارا ہے, لیکن اس سے پیچھے عقب میں اگر آپ دیکھ سکیں, میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکیں, تو وہ دور جو فینسنگ ہے تھوڑا ہی فاصلہ ہے. یہاں سے افغانستان کا علاقہ شروع ہوتا ہے. اور ویسے تو ہم بھارت کے لیے جب بھی جا کے مختلف علاقوں میں کوریج کرتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ دشمن اس سائڈ پہ موجود ہے, لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ہمیں اس طرز کی کوریج کے لیے یہاں پر آنا پڑ رہا ہے. اور افغانستان نے بھی جو اپنا رول پلے کیا ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ہم نے ان کے لیے کیا کچھ نہیں کیا, ان کے ریفیوجیز کو وہاں پر بسایا, ان کو عزت و احترام دی, ان کے بچوں کو ایجوکیٹ کیا, لیکن اس کے باوجود جو افغانستان کی طرف سے رویہ رہا وہ افسوسناک ہے. اب یہ ہے کہ یہاں پر میں بارڈر پہ موجود ہوں, کچھ صورتحال میں نے آپ کو سمجھائی ہے, کچھ یہاں پر ہم اپنے جوانوں سے بھی بات کریں گے جو کہ مختلف یہاں پر پوسٹوں پہ چوکیوں میں اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں, ان سے ان کے تجربات سے جاننے کی کوشش کریں گے. چوکی میں موجود ہوں, آگے جو جوان یہاں پر تعینات ہیں ان سے ذرا ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام نائک آصف ہے. نائک آصف جی. اور آپ کے ساتھ کون ہیں؟ میرے ساتھ لسنائے گل محیط. لانس نائک گل محیط. جی. اچھا آصف صاحب, پہلے ذرا آپ سے بات کر لیتے ہیں. جی جی. یہ مجھے بتائیں کہ یہ بالکل بارڈر پہ آپ ہیں. جی جی سر. تو جب یہ افغانستان کے ساتھ اکتوبر میں جنگ چل رہی تھی, ابھی بھی جیسے آپ موجود ہیں, جی جی, تو اس وقت آپ یہیں پہ تھے تعینات؟ جی ادھر ہی موجود تھا. جب انہوں نے تقریباً رات کا وقت تھا 4:30 بجے کا نا, تو انہوں نے ہمارے اوپر پہلا اٹیک کیا سر. 4:30 بجے. اچھا. ہر چھوٹے بڑے ہتھیار کا انہوں نے ہمارے اوپر استعمال کیا, تو جس کے جواباً کاروائی میں ہم نے پورا مکمل زور کے ساتھ
ہماری ونگ کے جوانوں نے ان کے اوپر اٹیک کیا ہے اور ان کو اپنے تھانے اور پوسٹیں چھوڑنے پر مجبور نہیں کر دیا بلکہ یہ چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں اور جنگ بندی کرنے پر ان لوگوں نے درخواستیں کرنی شروع کر دی ہیں. سر کیا اس وقت آپ کے احساسات تھے جب یہ وہ فائرنگ کر رہے تھے یا اس طرح سے پلاننگ کر رہے تھے؟ تو ہم اس کو جوابی کارروائی جیسے انہوں نے اٹیک کیا تو ہم نے جوابی کارروائی شروع کر دیا ان کے اوپر. انہوں نے بڑے چھوٹے بڑے ہتھیاروں کے ساتھ فائرنگ شروع کر دی, ہم نے جوابی کارروائی دی. اچھا, تو ایک تو ہوتا ہے نا کہ جب آپ کوئی ایریا کیپچر کرنا چاہتے ہو تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ فائر بھی کرتے ہو اور پھر آگے بھی بڑھتے ہو, تو وہ بس فائر ہی کرتے تھے یا آگے بڑھنے کی کوشش بھی کرتے تھے؟ آگے بڑھنے کی کوشش تو کر رہے تھے لیکن ہم نے کبھی نہیں چھوڑا ان کو. اچھا, نہ ہم نے سر اٹھانے دیا ان کو. اوکے, تو بس جذبہ یہی تھا کہ بھائی اگر تم انڈیا کا ساتھ دے کے ہمارے ساتھ آؤ گے تو بہت مار پڑے گی تمہیں. ظاہر سی بات ہے, جو بھی ملک ہے اس کو ہم یہی جواب دیں گے انشاءاللہ. ہمارے جو سرحدوں کے محافظ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھلے وزیرستان ہو, کشمیر ہو یا پاک افغان بارڈر چمن کا ہو, وطن عزیز کے دفاع کے لیے کسی طور پر بھی غافل نہیں ہے. اور پیغام بھی یہ ہے کہ ویسے تو ہم چاہتے ہیں لیکن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے. آگے چلتے ہیں, کچھ اور جوانوں سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. یہ ایک اور چیک پوسٹ ہے جی, تو یہاں پر ہمارے ساتھ جوان موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. یہ بھائی ہمارے گن سنبھالے یہاں پر کھڑے ہیں, ان سے ہم ذرا بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ سر میرا نام لانس نائک عمران خان ہے. سر لانس نائک عمران خان. اچھا, مجھے ذرا بتائیں کہ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہاں پر تعینات ہوئے ہوئے؟ میرا تقریباً سر یہاں 2 سال ہو گئے ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے. سر جب افغانستان نے ہم پر حملہ کرنے کی کوشش میں اس لیے کہوں گا کہ وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھ رہے تھے, لیکن بھارت کے ایما پہ انہوں نے ایسا کیا, تو آپ لوگ تیار تھے پوری طرح سے؟ جی سر, اسی طرح ہے. جب 15 اکتوبر کی رات افغان طالبان نے پہ رات 4:30 بجے کے ٹائم پر جب اٹیک کیا سر, تو ہم پہلے سے سر ان کی نقل و حرکت موومنٹ کو دیکھ رہے تھے. اچھا, تو ہم بیسیکلی سر پہلے سے تیار تھے سر. اوکے, تو ان کو سر ہم نے پھر انگیج رکھا ہے سر. اوکے, اور ان کو سر ہم نے کافی پاسپا بھی کیا ہے سر, جس کے بدلے میں ان کو سر کافی مالی جانی نقصان اٹھانا پڑا ہے. اوکے, تو یہ سر اپنی پوسٹیں اور مورچے چھوڑ کر 6 والا وادی میں چھپ گئے سر. اچھا, ویسے فینس تو یہاں سے قریب ہی ہے نا, تو یہاں سے وہ ادھر آنے کی کوشش کر رہے تھے یا پھر صرف فائر کر رہے تھے, کر کیا رہے تھے؟ سر پہلے تو انہوں نے اٹیک کیا, فائر کیا سر, تو اس کے بعد ان سر کوشش کی آنے کی سر, وہ ہم نے سر بڑا بھرپور جواب دیا ہے, تگڑا جواب دیا سر ان کو, جس کی وجہ سے سر یہ لوگ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئے. یہاں سے آپ جائزہ لیتے ہیں؟ بالکل, ہم لوگ ادھر سے جائزہ لیتے ہیں اور دن کے وقت ہمارے ساتھ بیان ہوتا ہے جو دن والا دوربین ہے. اور رات کے ساتھ ہمارے ساتھ اپنا ٹی سائڈ بھی ہے اور کیمرے بھی موجود ہے. اچھا, تو کیمروں سے بھی جائزہ لیتے ہیں کیونکہ رات کو ویسے ادروائز نظر آنا مشکل ہوتا ہے. بالکل سر, یہ ہمارے ساتھ ٹی سائڈ ہے. رات کے وقت ہم لوگ یہ ادھر استعمال کرتے ہیں. جو ہمارے اور سر لوگ بیٹھے ہوئے سر وہ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں اور کیمرے لگے ہوئے سر. کیمرے لگے ہوئے, تو اب یہ ہے کہ تھوڑا سا سبق سیکھ لیا آپ کے خیال میں ان لوگوں نے جو بارڈر پہ ہیں افغانستان کی سائڈ پہ؟ انشاءاللہ دوبارہ اس طرح حرکت نہیں کرے گا, اور دوبارہ اس طرح حرکت کرے گا تو انشاءاللہ ان لوگوں کا نسل بھی یاد کرے گا. جی ناظرین کرام, آپ نے ہمارا آج کا شو دیکھا. ظاہر ہے کہ ہمارا سفر شروع ہوا کوئٹہ سے خزدار میں ہم نے آپ کو دکھایا کس طریقے سے زہری کا علاقہ کیسا تھا, وہاں پر کس طریقے سے پاک فوج نے امن بحال کیا. اس کے بعد ہم نے ٹریول کیا چمن پاک افغان بارڈر پہ, اور یہاں پر نہ صرف یہ کہ ہم بازار میں گئے, وہاں پر جا کے لوگوں سے بات کی, جو باب دوستی ہے اس سائڈ پہ بھی گئے. یہاں پر ہم نے آپ کو چیک پوسٹ بھی دکھائی, اور خاص طور پر کس طریقے سے یہاں پر امن و امان کو بحال کیا گیا ہے اور مینج کیا گیا ہے. پاک فوج کی جانب سے کس طریقے سے دشمن کے دانت کھٹے کیے گئے ہیں. تو دیٹ ہیز بین ریمارکیبل. یہ ظاہر ہے کہ بہت کچھ سیکھنے کو ملا. بلوچستان ایک چھوٹا علاقہ نہیں ہے, اٹ کمپرائزز آف تقریباً 46% آف پاکستان. تو جس طریقے سے یہاں کی واسٹنس کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی افواج پاکستان اپنا رول پلے کر رہی ہیں, دیٹ از ریمارکیبل. اور جوانوں کا جذبہ یہاں پر آپ نے بارڈر پہ دیکھ لیا ہوگا کہ کتنا جوان ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وطن سے محبت ہے اور ہم امن کی خواہش تو رکھتے ہیں, لیکن کوئی اگر ہمارے وطن کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو اس کے دانت کھٹے کر دیں گے. پروگرام سے فی الحال اتنا ہی. اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے پاک افغان بارڈر چمن سے. اللہ حافظ ناصر.